Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Meri baat suno jab کو کہتے ہیں. یہ کہانی ان فاختاؤں کے نام ہے جنہیں وسائل کے بھوکے لوگوں نے بھون کھایا. جس آگ پر ان کو بھونا گیا اس کا ایندھن کبھی قوم, کبھی مذہب اور کبھی زبان بنی. مگر فاختہ کا شکار, اس کے ماس کا ذائقہ, اس کی ہڈیوں کو چبانے کی خواہش کے سوا کچھ نہ تھا. چونکہ فاختہ سوال نہیں کر سکتی اس لیے یہ کھیل لکھا گیا, اور اس کا بنیادی خیال ان سب لکھاریوں کی تحریروں سے ماخوذ ہے جنہوں نے امن کے لیے جنگ کی کہانیاں لکھی. کوڑی تیری بڑی لسی ہے. اور نہیں پائیا, تیل سیوا تو بہت کرتا ہوں, لگتا ہے نسلی کھوٹی ہے. اچھا دیکھ لے, پھر بھی اس بار دوڑ تمہیں ہار ہی جانی ہے. اور نہیں بھائی, اپنے لیے نئی گھوڑی منگوائی ہے, جیتوں گا تو میں ہی. اچھا جی, دیکھتے ہیں بھائی, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. آئے ہائے, شیخوں کی کڑیاں تو بڑا تڑ کے چلتی ہیں. بھگوان کی سوگر, دیکھ کے مزہ آ جاتا ہے. وے بھائی شرم کر, پنڈ کی کڑیاں سب تی پہنے ہوتی ہیں. جا جا کے اپنی ماں کو دیکھ کس طرح تڑ کے چلتی ہے وہ. جو مجھے سکھایا تھا نا وہ تو میں بھول گیا, تو تجھے وہ سبق پڑھاؤں گا کہ ساری نسلیں یاد رکھیں گی. کنویں میں ڈوب کر مرے گا تیرا باپ اور بھائی. چلو روٹی کھا لو. بس روٹی لائی ہوں میں, جس نے پانی پینا ہوگا نا جا کے خود پی آئے. او جیندی رہے میری تی لے آئی روٹی بھی ہیں نا, یہ کیا بات ہوئی بھائی ہیں. اوئے اوئے ابے سے کیسی لڑائی ہیں, او پانی تو تو خود ہی پلائے گی مجھے. لڑائی میں نے کیوں کرنی ہے ابا, وہ شاہوکاروں کا لڑکا ہے نا, ہر وقت وہاں کھڑا رہتا ہے. کل تو اس نے گلا مار کے نا میرا مٹکا بھی توڑ دیا تھا. اوئے ہاں, ہم کر بھی کیا سکتے ہیں. ہماری زمینیں, مال مویشی, ڈنگر, گھر بار, وہ سبھی تو ان کے پاس گروی پڑا ہوا ہے. وہ اب تو سود کی رقم اتنی ہو گئی ہے کہ اگر ہم اپنی کھل بھی بیچ کے ان کا سود اتارنے کی کوشش کریں نا تو ہم نہیں اتار سکتے. قرضہ لیا تم نے یا تمہارے بڑوں نے, دیا ان کے بڑوں نے, اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے نا کہ اب ان کے لڑکے مجھے تنگ کریں. تیرانی, اور یہ جو ساری زمین ہے نا یہ شاہوکاروں کی ہے, پر تھی نہیں. جو کسان ان کا قرض نہیں نہ اتارتا, بس قرض کے بدلے میں وہ زمین کاٹ لیتے ہیں. اتنی ساری زمین ہونے کے بعد بھی نہ انہیں تمیز نہیں آئی, لکھ دی لعنت ایسی شاہوکاری پہ. اوے کاکی, بس بس اب زیادہ نہ بول, میں لا دوں گا پانی.
جا لا کے دے کھڑا مجھے. نہیں چھوٹے تو بیٹھ, میں جاتا ہوں. ٹھیک کہہ رہی ہے, یہ سود ہم نے دینا ہے. اس کے ساتھ بدتمیزی کیوں کر رہے ہیں؟ کرتا ہوں بات میں سرپنچوں سے. اے کاکی, اور جوان بھائیوں کی جان کے بیری نہیں ہوتے. کوئی ایسی بات جہاں ہوتی ہے نا وہی چھوڑ آتے ہیں. اوے بے اصول تے میں بالکل پسند نہیں کرتا. او ساڈی پرالی ہے, ساڈے ڈیرے تے ہونی چاہیے. جاؤ چک کے لے آؤ ان کو, شرافت نال دے دے. چل جاؤ, شاباش, نکلو. بیکار جے لوگ کٹھے ہوئے نے سارے. سرپنچ جی. خیر مجید. اور شیخوں کے گھروں میں عورتیں نہیں رہی جو مردوں نے کڑے اٹھا لیے ہیں. جب سہو کر کوئی گھر میں بہدائتے لڑکے پیدا ہوتے رہیں گے تو شیخوں کو ہی گھڑے اٹھانے پڑیں گے. کیا ہوا ہے؟ وہ تسلی سے بتا کاکا. رستے میں میری بہن عنایت بی بی کو روکا, اس کا گھڑا توڑا, اسے گالیاں دی, گندی باتیں کی. ہم نے قرضہ لیا, کوئی عزت نہیں بیچی. آپ انہیں بلا کر پوچھیں, ایسے تو یہ کسی کی عزت محفوظ نہیں رہے گی. تو تسلی رکھ, میں ابھی بلاتا ہوں, سب ٹھیک ہو جائے گا. چل جا کر. بلو جی ڈال دی. جا ساہوکار دے کر, اور وڈے ساہوکار نو بلا, اور کہ پنچایت دے وچ پیش ہو. جا. شکایت آئی ہے. شکایت کا فیصلہ تو پھر کرنا ہی پڑے گا نا. لے جی پانی. بلی لو کے چیتی نہ کچھ بنا دے, بڑی بھوک لگی. ابھی دو منٹ لگے, ابھی بنا کے دے. انا تو چھتی چھتی بنا لا. اچھا بابو لے پھڑ. صبح میں پانی بھر لایا تھا, اب تم دونوں مت جانا کنویں پہ. آخر کب تک چلے گا یہ سب کچھ؟ میں نے بات ہلائی ہے سرپنچ کے سامنے, کچھ تو کہے گا. کہے گا کیسے نہیں, اگر اسی طرح شاہوکار ہرتی بہن کو چھیڑنے لگے نا تو ہو گئی ان کی شاہوکاری. اور تو اب زیادہ باتیں نہ کر, بھائی مجید نے کہہ دیا نا, تو کیوں بڑ بڑ کرتی ہے؟ میں اگر چپ رہتی تو بات پہنچتی سرپنچ تک. اب دیکھنا پنچایت میں نا کیسے سیدھا کرتے ہیں ان کو. اب بالکل ٹھیک کیا تو نے, اب پنچایت بیٹھے گی نا تو واہ واہ بستی ہوگی ان کی, نہ تھپڑے گی ان کے لڑکوں کو بھی. اوے پاپو, او چل روٹی دے. یہ کسی کی پہلیوں پہ کام کرنا بڑا مشکل کام ہے, اور اوپر سے پاپو روٹی بھی ہلکی بناتی ہے. واہ پا سجاد, ہیں نہ پوری کنالی نہ بیٹھ جاتا تو کلا ہی, اور پھر بھی کہتا کہ پاپو روٹی ہلکی پکاتی ہے. اشکے بھائی اشکے. اوے اوے مجید پتر, میں سمجھا سمجھا کے تھک گیا ہوں کہ یہ چنگا نہیں ہوا. اچھا وہ بولی, نہ بولتی نہ بتاتی تو سرپنچوں کو اس بات کا پتہ کیسے چلتا؟ اور میں کہہ رہا ہوں نا اچھا نہیں ہوا یہ. اچھا نہیں ہوا ابا, دنیا کو پتہ چلے شاہوکار کے بچے بے نتھے بیل بن رہے ہیں. تو بیل اسے دشمنی لینا وہ ایسی بات ہے کیا؟ ہم نے کب دشمنی کی ہے؟ بے حیائی کی انہوں نے. اوے پتر, بے حیائی کی بات نہیں ہے. اور جس بندے کے پاؤں کے نیچے میں اپنے کھیت ہی نہ ہوں, وہ کسی کی شکایت بھی لگائے تو دشمنی سمجھا جاتا ہے, اور اس کو دشمنی سمجھے گے وہ, اور ہم نے کی ہے یہ دشمنی اپنے ساتھ خود. اب بات تو بڈھا ہو گیا, پتہ نہیں کیا کیا سوچتا رہتا ہے. ہاں میں بڈھا ہو گیا ہوں, کیا بڈھے کو کچھ سوچنے کا حق ہی نہیں ہے؟ زیادہ نہ سوچ, ایک بات تھی جو میں نے کہہ دی, وہ اپنے بچے کو سمجھا دیں گے, بات ختم ہو جائے گی. اوے ختم نہیں ہوگی, اب بات شروع ہوگی. او چاچا, سرپنچ جی نے بلایا ہے, پنچایت لگی ہے. پنچایت لے کر لے بات. بھائی بات یہ ہے شیخ جمعہ وال شیخ محمد دین, تمہارے باپ نے بیلوں کی جوڑی خریدنے کے لیے شاہوکاروں سے قرضہ لیا تھا. جی. پھر بیل تو کام کرتے رہے, نہ تم نے قرضہ واپس کیا سود. بھائی بابا آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ کئی سالوں سے فصلیں خراب ہو رہی ہیں, تو پھر بھلا قرضہ کیسے اترتا؟ سود دیا تھا؟ نہیں بھائی باپ,
روٹی کھانے کے لیے تو ہمارے پاس پیسے نہیں تھے، تو پھر سود کی رقم بھلا کیسے اتارتے؟ بھائی اس بارے میں شاہوکاروں نے تمہیں کچھ کہا؟ جی نہیں، کچھ بھی تو نہیں کہا۔ تو بھائی جب تمہارا باپ محمد دین مر گیا تو قرضہ تو پھر تم نے واپس کرنا تھا نا؟ جی بھائی باپ۔ تو تم نے قرضہ واپس کیا؟ جی نہیں بھائی باپ، وہ دراصل ہماری ساری پہلیاں جو ہیں نا، وہ قرضے کے بدلے میں شاہوکار کے پاس رہن پڑی ہوئی ہیں جی۔ سرپنچ جی، ان سے تو بیلوں کے قرضے کا سود نہیں دیا گیا ابھی تک۔ بھائی شیخ جمعہ، بات یہ ہے کہ شاہوکار میرے پاس کوئی آپ کی شکایت لے کے نہیں آئے۔ تین نسلیں جوان ہو چکی ہیں آپ کی، لیکن تم لوگ اس داؤ پہ ہو کہ شاہوکاروں کے لڑکے پر بدنامی لگا کر اسے گندہ کر سکے۔ سرپنچ جی آپ زیادتی کر رہے ہیں، میں نے کسی کو بدنام نہیں کیا، میں تو تمہارے ہاں ہی اصول ہے نا، آنکھ کے بدلے آنکھ اور عزت کے بدلے عزت، اور تم لوگوں نے شاہوکاروں کی بےزتی کی ہے اور ان پہ جھوٹا الزام لگا کر۔ نہیں نہیں نہیں، میں بھلا جھوٹ کیوں بولوں گا؟ وہ اس لیے کہ شاہوکاروں کو بدنام کر کے اپنا قرضہ معاف کرا سکے، لیکن پیسہ اتنی آسانی سے تو نہیں بن سکتا نا۔ سرپنچ جی آپ پتا تو کریں۔ بھائی دیکھو سرپنچ جی، لڑکا تو یہاں تھا ہی نہیں، وہ تو گزرا والا گیا تھا اپنے نان کے۔ نہیں سرپنچ جی، نہیں نہیں سرپنچ جی، صحیح، ہمیں معاف کر دیں سرپنچ جی، آپ بڑے لوگ ہیں، یہ تو بے وقوف ہے چلا سا، بس میں اس کو اپنے گھر لے جا کے نا خود سمجھا لوں گا جی، آپ ہمیں معاف کر دیں جی۔ او پنچو، او انہیں خود ہی سمجھاؤ، اور ان کا اپنا اصول ہے عزت کے بدلے عزت۔ اب عنایت بی تین دن شاہوکاروں کے گھر رہے۔ نہیں سرپنچ صاحب، نہیں ایسا فیصلہ نہ دیں خدا کے واسطے، ایسا فیصلہ ایسا نہ کریں، زیادتی ہے، ظلم ہے۔ میں نے کوئی جھوٹ نہیں بولا سرپنچ جی، میں سرپنچ تمہارے فیصلے کو نہیں مانتا۔ مجھے تو باپو جی نے کہا کہ اپنے باپ دادا کا قرضہ تیرے سے وصول کرنا ہے۔ میری بات سنو، میری بات سنو۔ لبی سجنا آ گئی تیری شہزادی، دیکھ لیا بھائی دیکھ لیا۔ چل بھی نا ایس پی پی، تیری چال تو ایک دفعہ یہاں سے قسمہ رکھا جا کے پنچایت سے چھتر کھا کے جی نہیں بھرا تیرا، تو پھر آ گیا یہاں سے۔ پنچوں نے تو بھیجا مجھے۔ پنچوں نے کیوں بھیجا تجھے؟ میں نے کہا ہے کہ تین دن کے لیے عنایت بی بی تیری، یعنی کہ میری۔ تو تیری، میں کوئی گائے مت ہوں جو پنچ مجھے بانٹ دیں گے؟ اور یہ تو ان سے جا کے پوچھنا، مجھے تو باپو جی نے کہا ہے کہ اپنے باپ دادا کا قرضہ تیرے سے وصول کرنا ہے۔ تو یہاں سے چھوڑ مجھے، بغیر تو موت آئے تجھے گڑا پڑے، چھوڑ مجھے۔ چھوڑ دوں گا، تین دن بعد چھوڑ دوں گا، لیکن اس کے بعد دیکھیں گے کہ کیا ہوتا۔ چھوڑ مجھے، چھوڑ مجھے، چھوڑ۔ اے میرے ربا، او میرے ربا، تنو کی بتا دیا نے دکھ کی اولاد، میں کسی کا منہ نکالنے کا قابل نہیں رہ گیا، اپرادھی والے آپ ہمیں خراب بھی نہیں کریں گے۔ لٹے گا شیخ، ککھ نہیں رہ گیا ہمارا، آئے آئے ملک مال کی گلیوں میں شیخوں کی ٹکر کیوں کات نہیں رہ گئی، آئے نہیں میری تقدیر، نہیں روٹی تو پہلے ہی ٹھنڈ پھر کے نہیں ملتی تھی مجھے، بھی نہیں ملے گی۔
چپ کر جا خدا کا واسطہ چپ کر جا چپ کر جا تو مجھے چپ کرا لے اس پنڈا اترے لے لے چپ کرنا ٹگے ٹگے کی باتیں کریں گے لوگ سر میں سوا پڑ گئی ابا جی ہمارے نمائے میر گئے نکتے بھی آ گئی ہے میں نو اے بڑا روکا تھا میں نے اور بڑا روکا تھا میں نے پر تم نے میری ایک نہیں سنی وہ ایک بھی نہیں سنی میری اے میری سن لیتے اور چپ کر جاتے تو کیا جاتا اے میری میری عزت ہے ہم مجید ہے اے سکے ہوئے میں بند کے رکھ دیتے ہیں اور کیوں بتایا سرپنچ کو میں تو سمجھا تھا شاید اچھے ٹیپو ہمارے پنچ منصف ہو گئے لیکن ان کے بال سفید نہیں ان کے دل کا پوکستا ہمارے منہ پہ کڑک لگ گئی اور برباد ہو گئے میری بہن لے گئے میں نہیں رہوں گا اس پنڈ میں جا رہا ہوں میں پکتو پکتو اپنی بدنامی پکتو تم سب کے سب جا رہا ہوں میں اے نا پاس جات نہ چاہیے ایاز شیخ دیکھو پیسہ ہو یا بیٹی ہوتا دھن ہے اپنے اپنے جگرے کی بات ہے کتنے سالوں سے تم نے ہمارا پیسہ واپس نہیں کیا حساب ہی نہیں لگتا ہے نا ہم نے کبھی شکایت نہیں کی کبھی نہیں پوچھا تم نے ہمارے پیسے کے ساتھ کیا سلوک کیا اسے کیسے خرچا لڑکے نے ایک بات کیا کہ تم پہنچ گئے سرپنچ کے پاس دیکھ بھائی ہم تو لڑکی واپس کر رہے ہیں صرف 3 دن بعد اور تم برسوں سے ہمارا پیسہ دبائے بیٹھے ہو ابھی تک واپس نہیں کیا پھر بھی ہم ہی ظالم اندھیر ہے گھور اندھیر چلتے ہیں جے رام جی کی Oh, my God.
رہ گیا ہمارا، نہ زمینیں رہی، نہ کاروبار، نہ پیسہ چلا، ٹھنڈ ہو گئے ہم لوگ۔ نہ رو نہ رو بابو، نہ رو، شوکار انصاف کی بات کر کے گیا ہے، تکبر اللہ کو پسند نہیں ہے، اس نے شاہوکاروں کو بہت کچھ دیا ہے، لیکن تکبر رب کی صفت ہے، اب انصاف ہوگا۔ انصاف ہوگا؟ کون سا انصاف ہوگا؟ وہ کہاں کا انصاف ہے؟ وہ تیرا جوار برا مر گئے، میری اولاد دنیا میں آنے سے پہلے یتیم ہو گئی، بیوہ ہو گئی میں، تیری بہن بزت ہو گئی پرے پیٹ میں، تو کہہ رہا کہ انصاف ہوگا؟ کوئی نہیں ہوگا انصاف، یہاں پہ کچھ نہیں ہوگا۔ وہ ٹانگا باہر کھڑا ہے، بس ایسے ہی چلو، ایسے ہی چلو۔ کاجل سوڈی والا، میں نے ٹھیکہ لیا ہے وہاں، اب ہم ملک وال میں نہیں رہیں گے۔ نہیں سجاد، نہیں، میں نے کہیں نہیں جانا، اس لیے کہ میرے بڑے بڑیروں کی ہڈیاں ایسی مٹی میں دفن ہے، اور میں یہی رہوں گا، یہی پہ مروں گا، میں نے کہیں نہیں جانا۔ ٹھیک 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 ہے، تم رہو رہو تم۔ اور بابو چل اٹھ، اس عنایت کو لے کے بارہ میں باہر کھڑا ہوں۔ چل عنایت، چل ٹور یہاں سے چلے، چل اٹھ، چل میرے ساتھ، نہیں رہنا بھائی یہاں پہ، کیا دیکھ رہے ہیں، کیا دیکھیں گے آپ پہ، لٹ گئے ہم، برباد ہو گئے، ابھی بھی مجھے دیکھ رہے ہیں، رہنے دے اس کو یہاں پہ، چل پاس جا، ٹھیک کہہ رہا ہے، اٹھ ٹور، ٹور تجھے کہہ رہے ہیں۔ رو یہی پہ، مر گئے تو ہمارا منہ ویکھنا نہیں۔ یہ ہمارا مطلب لے گا، یہ لے گا ہمارا انتقام، یہ شیخوں کا نام اونچا کرے گا، یہ میرا رشید ہے، رشید۔ میری بات سنو، میری بات سنو۔ شیخ صاحب مبارک ہوئے، اللہ نے تو نتیجہ دیتا ہے۔ یہ ہمارا مطلب لے گا، یہ لے گا ہمارا انتقام، یہ شیخوں کا نام اونچا کرے گا، یہ میرا رشید ہے، رشید۔ شیخ صاحب میرا نام، جا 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 کے بوری کٹی کھول کے لے جا، اور جا کیا یاد کرے گی تو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر،
اللہ اکبر اللہ اکبر. سوڈیوال کے شیخ بے آبرو ہو کر بے گھر ہوئے، لیکن اس خود ساختہ جلاوطنی کے ساتھ ہی کہانی ختم نہیں ہوئی بلکہ یہاں سے شروع ہوتی ہے. مظلوموں کی سسکیاں چند سالوں کے لیے تھم تو گئیں، لیکن بدلے کی آگ کبھی ٹھنڈی نہ ہو سکی. آگے کیا ہوگا ملاحظہ کیجیے. پاروتی، مجھے لگ رہا ہے کہ اس بار پالا بہت پڑے گا. ہاں تو پھر ہم کاتک گزار کے آتے جلندھر، کیوں آ گئے؟ جی نہیں، ہمیں تو یہاں پہ آنا تھا اس لیے آ گئے. وہاں تو کاکا ٹال سے اتنی لکڑی لاتے تھے، کمرے اتنی جلدی گرم ہو جاتے تھے. یہاں پہ لکڑی کا ٹال ہوگا باپو؟ ارے پگلی، اگر گاؤں میں لکڑی نہیں ملے گی تو اور کہاں ملے گی؟ مگر باپو، دیدی کو تو لکڑی کی آگ پسند ہی نہیں ہے، وہ تو کیروسین کا ہیٹر جلاتی تھی. یہاں کیروسین مل جائے گا؟ چپ کر نکلی بچی. باپو نے جب ایک بار کہہ دیا اور ہم یہاں آ گئے تو پھر شکوے شکایت کس بات کے؟ باپو نے کہہ دیا اور ہم آ گئے بغیر مرضی کے. سن لی شاہو جی نکی کی بات؟ بچی ہے نا، بچوں کو نئی جگہ جانا اچھا نہیں لگتا، لیکن ہمارے لیے تو یہ نئی جگہ نہیں ہے. اوے اوے پھر کیا پورے حال؟ اچھا لے اب کڑائی چوکا، تم بھی ادھر آ، چل جا کے کڑا ادھر رکھو ادھر. اوے تسی کتے پہلے دی جوڑی لے کے کر شیخ جی پانی پیان لو. پیاو چلو. اوے آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ، رکھو ادھر. چھ اوے کماد میں آواز نہیں جا رہی میری. مر جائے مر جائے، اٹھ اٹھ روٹیاں کھاتا ہے تو. گلامیا گھوڑی سنبھال، پکڑ آ جا پتر. ٹرکیا ٹرکیا. اور سنا سب خیر خیریت ہے نا؟ بس سب خیر ہے. رشید پتر، سنیا ہے کہ گڑ بنانے پہ پھر پابندی لگنے لگی ہے. چاچا اور لگتی رہے چاچا، ہم تو بناتے رہیں گے گڑ. اور رہنے چاچا رہنے. دیکھ پتر، جناح صاحب سے تو ڈرتا ہے انگریز، لیکن گاندھی کی ستیہ گرہ نے بھی ان کی جان نکال دی ہے، بالکل اسی طرح جس طرح جھاکی نے بند بٹیر کی جان نکل دی. کیا بات نہیں ہے چاچا، وہ اس کے چرخے سے ڈرتے ہیں. اس دن سے ڈر جس دن چرخہ کاٹنے پہ پابندی لگ گئی. ہماری بوڑھیوں کا کیا ہوگا؟ ان کا دن تو شروع ہوتا ہے پونیاں کاٹتے کاٹتے اور ختم ہوتا ہے دھاگا چرخے پہ لپیٹتے لپیٹتے. تو کیا کر رہا ہے؟ گرا دے گا سارا رس، پھر گڑ تیرے سر سے بنائیں گے. لے اور چھوڑ دے اس کو، ادھر آ.
इधर आ। तू ऐसा कर, अपने बेबे के पास जा, उससे कह कि तुझे पराठे खिलाए, और ये तेरा काम नहीं है, चल। और सीधो इसे काम करने दे। और नहीं चाचा, इसका कद देखा, कनस्तर से छोटा है, अगर गिर गया तो नुकसान हमारा ही है। तू ऐसा कर, ये सिक्का ले, लाला की दुकान से नींबू का सत पी ले, चल। ये के बाद ये रास्ता सोडीवाल को जाता है ना? ये सीधा सोडीवाल को जाएगा। ये सारी जमीन खरीदी है शेखो ने सोडीवाल की। शेखो? और रुक जाए जी, और टांगे का तुरा टूट गया है। वो क्या हो गया? क्या हुआ ये? और क्या हुआ? ओ जी, वो यके का धुरा टूट गया है। यके का धुरा टूट गया है, तो इसको रोको। रुकने का? अरे तुम मत रोको ना, पता नहीं यहाँ से कौन सा जानवर आ जाए, सुअर भेड़िया। रोको इसे यार। इस तरह सोडीवाल की सड़क पे सामान से भरा यक्का हम अकेला छोड़कर नहीं जा सकते। ओए होए होए, ये क्या हो गया? चला जवान, तुम लोग नीचे ना उतरना, भले कुछ भी हो जाए मैं अभी आता हूँ। आप कहाँ जा रहे हो जी? अरे आ रहा हूँ, आ रहा हूँ। अरे की कहाँ जा रहे हो तुम्हारे बापू? मुझे डर लग रहा है। अच्छे भले बैठे थे जालंधर में, ये तुम्हारे बापू को शौक पड़ा था यहाँ आने का। भला मुझे बताओ, शहर छोड़ के कोई गाँव आता है? माम, बापू को कोई शौक थोड़ी ना था, उन्हें प्रेम है अपनी जड़ों से, मोहब्बत है अपने वतन से, इसीलिए तो यहाँ पर आए हैं। अच्छा प्रेम है? अरे औरतें भी तो मैका छोड़ के आती हैं, क्या वापस बार बार जाती हैं अपने मैके के गांव? हाँ, हम जाते हैं ना लायलपुर, अपनी नानी के घर। दफा हो, तू तो बापू की बेटी है, मैंने तो बस जना है तुझे। क्या हुआ जवान? ओ जी, तुरा टूट गया। तो यके बांध देखना, अब क्या करें? तुरा टूट गया जी। अच्छा ऐसा करो, ये सामान किसी दूसरे यक्के पे ला दो। इस सड़क पे हमने खड़े नहीं होना है, वीरान सड़क है और तांगे में औरतें बैठी हैं। ठीक है, मैं जाके देखती हूँ हुआ क्या। अरे तू कहाँ जा रही? निकी, निकी, निकी बच्ची, ये कहाँ चलेगी? तू क्यों जा रही है? अरे निकी, कहाँ जा रही हो दोनों? निकी, हे राम, ये लड़कियां भी क्या है। निमो, हे राम, क्या हो गया लड़कियों को? निकी, तू यहाँ क्या करने आई है? निमो, मैंने मना किया था ना, क्यों आई है तू? बापू, मैं इस चंडालनी को पकड़ने के लिए आई थी। चल ले जा, ले जा। चल यहाँ से, चल। कहाँ पे था नलायक की बच्ची, बापू गुस्सा होंगे। चल, चल जा। निमो, निकी, आ चल। देख, धुआं पड़ रही है। चल निकी, चल। देख माँ, इसने डांट पड़वा दी मुझे बापू से। तुम्हें किसने बोला था मेरे पीछे आओ? चल, मैं मना भी कर रही थी कि मत जाओ, पर आया गाँव है, चलती फुदकती फिर रही है, यहाँ ये नहीं होगा, समझ आई? यके बैठो। यके बाँ? हाँ जी। ये सारी जमीनें शेखों की है? हाँ जी, इधर से उधर सब जमीनें शेखों की हैं। बड़ा गन्ना उगाते हैं जी, और गुड़ भी बनाते हैं। अब तो सुना है कि नमक भी बनाने लगे हैं। उनके कई लड़के पुलिस में चले गए हैं, अंग्रेज सरकार भी बचती है उनसे। अच्छा, बस तुम किसी तरह ये सामान लेके पहुंचो। ठीक है, और जब पहुंच जाना तो इतला करना। हाँ जी, हाँ। मैं अभी ये करीबी संदेवाल जा रहा हूँ अपने कुड़म की तरफ। ठीक है, शाबाश शाबाश। रशीद पुत्र जी। चाचा, पर तेरा बाप बड़ा जवान आदमी था, और बिल्कुल वो भी ऐसे काम करता था।
مگر اس وقت ہماری زمین گروی پڑی ہوئی تھی، اور جب اپنی زمین گروی ہو تو دوسرے کی زمین پہ اپنا پسینہ بہانا محنت نہیں، بغیرتی لگتا ہے۔ وہ بھی جیتا رہتا اگر ہماری زمین گروی نہ ہوتی۔ چلو گروی ہو گئی، سود دیتے رہتے ہیں، مگر کاکا رشید سود کی بھی بات نہیں ہے، وہ جو تیری ہوئی انہیت بھی پی۔ اپا رشید، اپا رشید، سڑک پہ یکے کھڑے جلندر سے لوگ ہیں، اتنا سامان بھرا اتنے یکے۔ تو یہ کون آ گئے جلندر؟ اور رشید جا جا کے دیکھ پتر۔ اچھا اچھا دیکھ، پر پتا کر یہ کدھر آ گئے۔ ادھر رک پا رشید، رک، مجھے بھی لے کے جا۔ جلندر سے آئے اندر میں تو میری بات سنو، میری بات سنو، میری ہیری ہے فقیری ہے۔ ملک وال کا شوکار دیوان چند، تیرا باپ نہ مرتا گھر، اے پوری تیری۔ اے یہ نہیں کھلے گا، بلکہ دروازہ کھلنے سے تو سارا گاؤں اجڑ جائے گا۔ میری ہیری ہے فقیری ہے، خوشبو نشیلی ہے، من موڑی ہے، تو میری جان ہے، تو دل کا قرار ہے، رب کا تجھے ہے واسطہ، دیکھتا ہوں تیرا راستہ۔